बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद। रेगुलर बेसिस पर मुख्तलिफ टॉपिक के साथ साथ मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर गौर किया जा रहा होता है और आज 25 दिसंबर के हवाले से हम देख रहे हैं कि मुल्क भर में क्रिसमस का त्यौहार भी मनाया गया है। ऐसे में दूसरी जानिब देख रहे हैं कि कायद-ए-आज़म डे भी मनाया गया। भरपूर तरीके से मुल्क की तरक्की के लिए हर सतह पर आवाज़ भी उठाई जा रही है और ऐसे में हम ये देख रहे हैं कि जी सरमायाकारी का निज़ाम अगर देखें तो वहाँ पर भी हमें एक नई चहमगोइयाँ सामने आ रही है। ऐसे में हम देखें निजकारी के मामला भी सामने आ रहे हैं और अब की जो अभी ताज़ा खबर है जिसके मुताबिक पाकिस्तान और एशियाई तरक्याती बैंक के दरमियान $730 मिलियन के दो अहम मंसूबों पर दस्तखत कर लिए गए। तीसरी जानिब अगर हम देखें इंटरनेशनल लेवल पे जहाँ पे ट्रंप के बड़े मामला सामने आ रहे हैं जिसमें उन्होंने भारत को लूज़र करार दिया। ये लूज़र क्यों करार दिया है उसके पीछे जो सारी वजह है फातेह कौम पाकिस्तानी है, जिसकी वजह से जो है ये तमाम तर हम देख रहे हैं कि जी हर सतह पर भारत को मुँह की खानी पड़ रही है, शिकस्त का सामना हो रहा है। ऐसे में तमाम तर सूरत हाल मंजर आम पर आती दिखाई दे रही है और लेकिन पाकिस्तान में रहने वाले कराची में जो ताजिर हैं उनके हवाले से अगर बात की जाए तो भत्ताखोरी का बाजार अभी हमें गर्म दिखाई देता है। लेकिन इसके साथ साथ दारुल इस वक्त हमारे पास जो अपडेट्स मौजूद है जिसके मुताबिक बताया जा रहा है कि बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई जिसमें वज़ीर दाखिला का एक बड़ा बयान सामने आया है। उनका कहना ये भी था कि ख़ास करके जो कॉल सेंटर्स हैं वहाँ पे ये तमाम तर सूरत हाल देख रहे हैं कि जिसमें वो बताते हैं ख़ास करके ऐसे लोग पाए गए हैं जो कि भत्ताखोरी में इन्वॉल्व है। दूसरी जानिब बताया जाता है कि जी हुकूमती सतह के ऊपर अगर वो परफॉर्मेंस को देख रहे हैं तो वहाँ पे देखते हैं कि जी रोज़गार के मौके कम होने की वजह से लोगों को या जो शहरी हैं उनको कोशिश की जाती है किसी तरीके से ट्रैप किया जाए और ट्रैप करने के बाद कोशिशें कर रहे होते हैं कि जी उनको भत्ताखोरी के इस मामलात में लगा दिया जाए। आया वाकईतन ये तमाम तर सूरत हाल सामने आ रही है या हकीकतन कुछ और भी मामलात हैं जिसमें गौर करने की ज़रूरत होगी। इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं साबिका रुकन है सिनेट असम्बली PTI साहब का ताल्लुक है, सरबलन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम आपको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। इसके साथ साथ पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग से ताल्लुक है फैसल बलूच साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर तमाम सूरत हाल सबके सामने है। अब हम ये देख रहे हैं कि जी 25 दिसंबर क्योंकि ज़ाहिर कायद-ए-आज़म के हवाले से देखें तो पैदाइश का दिन है, हर साल हम मना रहे हैं, तो क्या मैसेज देना चाहेंगे पहले तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो बहुत शुक्रिया मुख्तार भाई कि आपने हमें मौका दिया कि हम अपनी बात यहाँ रख सकें। आज उस दिन जब बाबा कौम की हम सालगिरह मना रहे हैं और 25 दिसंबर है और ये कौम के लिए वो दिन है कि बाबा कौम की वजह से, उनकी कोशिशों से, उनकी मेहनत से, उनकी लगन से और उनकी उस कायदाना सलाहियतों की बदौलत आज हम इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। अब हमारा ये किरदार होना चाहिए कि हम इस मुल्क की तरक्की और आबियारी के लिए काम करें। लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त मौजूदा सिंध हुकूमत जो बाबा कायद-ए-आज़म मोहम्मद जिन्ना के शहर कराची जो शहर कायद कहलाता है इसमें बिल और पूरा सिंध के अंदर अपनी जो जालिमाना और इस्तेसाली पॉलिसीज़ को लेकर चल रही है। और अभी आप ही ने कहा कि रोज़गार के मौके देने चाहिए, एक मिनिस्टर साहब की ये बात थी, तो ये रोज़गार के मौके क्या मैं और आप देंगे? ये देना भी इन हुकूमतों का काम है। और IT के शोबे के अंदर जिस तरीके से इस वक्त तरक्की पूरी दुनिया कर रही है तो हमारे इस शहर के बच्चे कहाँ हैं और क्यों नज़र नहीं आ रहे, इस सूबे के बच्चे कहाँ हैं और क्यों नज़र नहीं आ रहे। तो हमें इसके ऊपर काम करने की बहुत ज़रूरत है। अपने नौजवानों को जो कि 65% से ज़्यादा हैं उन्हें अब आगे लाना होगा और इस शहर की तरक्की करनी होगी जो शहर कायद है। आज मेरा ये पैगाम हर बच्चे के साथ साथ ख़ास तौर पे जालिमाना सिंध हुकूमत के ऊपर है कि वो इक़दामात करें वरना इस हुकूमत को छोड़ दें। ठीक है। दूसरी जानिब सरबलन साहब हमारे साथ मौजूद है। सरबलन साहब डेफिनेटली हम देख रहे हैं आज का दिन अक़लियतों के हवाले से भी मनाया जा रहा है, वहीं दूसरी जानिब देख रहे हैं कि जी आज का दिन कायद-ए-आज़म डे के हवाले से मनाया जाता है। सुबह से हम देख रहे हैं तकारीर की जा रही होती हैं, इसके साथ साथ मुल्क की सलामती के लिए दुआएं भी की जा रही होती है। तो ऐसे में जो करेंटली सिचुएशन है क्या इसके बरक्स नज़र आ रही हैं आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज क्रिसमस के मौके पर तमाम मसीही बिरादरी, क्रिश्चियन बिरादरी को बहुत बहुत मुबारक हो। और आज 25 दिसंबर यौम पैदाइश कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की भी है और आज हमने मज़ार कायद पर उन्हें ख़राज अक़ीदत पेश की और उसके बाद हमने सालगिरह का केक भी काटा इंसाफ हाउस कराची में। देखें आज 25 दिसंबर है, हमें कायद-ए-आज़म के उस अफ़कार के, उस अक़वाल के, उस नज़रिए की पासदारी की ज़रूरत है जो 1947 से पहले अपनी तकारीर के ज़रिए, अपने इरशादात के ज़रिए इस कौम को उन्होंने कहा और एक रोशनी की उम्मीद की किरण दिखाई और एक मुल्क हमें आज़ाद करके दिया।
اس ملک کے جو نظریاتی جو جس طریقے سے ہم نے اس کو بنایا تھا، جس میں تمام اکائیوں کو حقوق تھی، مائنورٹیز کے حقوق تھے، ہر پاکستان کے حقوق تھے، اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا ایک بڑا قول تھا کہ کام کام اور بس کام، یعنی کہ ہم نے اس ملک کو دنیا کی سب سے بہترین اکانومی بنانی ہے، سب سے ترقی یافتہ ملک بنانا ہے۔ پہلے 1947 سے آپ 60s تک آپ دیکھ لیں تو پاکستان دنیا کا ابھرتا ہوا ایک ملک تھا۔ پی آئی اے میں لوگ آتے تھے، پی آئی اے اتنی ترقی کر رہی تھی، جاپان آیا تھا، جاپان کی جو اسپیشل ٹیم تھی وہ پاکستان سے سیکھنے کے لیے آئے تھے، ہماری جو انڈسٹری تھی وہ بڑی گروتھ کر رہی تھی۔ لیکن بدقسمتی سے پھر ایک پارٹی کا آیا، پاکستان پیپلز پارٹی کا دور، انہوں نے وہ سارے ادارے جو پرائیویٹ تھے ان کو نیشنلائز کیا اور پھر پولیٹیسائز کیا۔ اس سے یہ ہوا کہ ادارے اربوں خربوں روپے کے نقصان تلے پولیٹیسائز ہو کے وہ نقصان تلے گئے، ان کے کرپٹ ایم ڈیز لگ گئے، کرپٹ پریکٹسز ہو گئی، گھوس ملازمین آ گئے، انہوں نے اس ملک کو اس ملک کے جو بنیادیں ہیں اس کو بھی کھوکھلا کیا، نہ صرف اداروں کو بھی کھوکھلا کیا۔ اب ہم نے پی آئی اے کو بیچا ہے اونے پونے، 10 ارب روپے انہوں نے ہمیں دینا ہے، اور تقریباً 1000 ارب روپے کا زائد کی جو بہت بڑی ہماری صنعت تھی، معیشت تھی، ہمارا سرمایہ تھا، اس کو لے کر گئے، مزدوروں کی ایک مستقبل کی تھی وہ لے کر چلے گئے۔ اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم سٹیل مل پرائیویٹائز کر رہے ہیں، ہم نے کے پی ٹی پرائیویٹائز کیا، ہم نے سول ایویشن پرائیویٹائز کیا، ہم نے ایئرپورٹ پرائیویٹائز کیا، ہم نے کون سی چیز چھوڑی ہے؟ برائے فروخت کا بورڈ لگا کے ہم پاکستان میں بیٹھے ہوئے۔ یہ جو دو بڑی جماعتیں جنہوں نے پاکستان میں تقریباً 40 سال سے صوبے اور وفاق میں حکومت کی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز گروپ، ان دونوں جماعتوں نے اس ملک کو اس دہلیز تک پہنچا دیا۔ پہلے انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی کی، اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے جمہوریت کے پیٹ میں چھرا بھی گھونپا، فوقتاً فوقتاً ایک دوسرے کو گرانے کے لیے نیب بنایا۔ اس نیب کے اندر پیپلز پارٹی نے نون کو کرپٹ ثابت کیا، نون کو، اور پھر نون نے پیپلز پارٹی کو کرپٹ ثابت کیا، زرداری صاحب کا پیٹ پھاڑ کے اس سے پیسہ نکالنے کے بڑے بڑے دعوے کیے۔ ان دا اینڈ اسی زرداری صاحب کے ہاتھ پہ انہوں نے بیعت کر لی۔ زرداری صاحب جو آئے تھے محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کا بدلہ لینے کے لیے، وہ کمپرومائز ہو کے بیٹھ گئے، اور کس سے کمپرومائز ہو کے آج 18 سال سے زیادہ ہو گئے۔ کہہ سکتے ہیں کمپرومائز تو 18 سال سے زیادہ ہو گئے، اگر آپ ہی نہیں میں 18 سال سے زیادہ ہو گئے۔ 2007 میں شہادت ہوئی تھی، آج 27 دسمبر، آج مجھے یہ بتائیں کہ قاتل گرفتار ہوئے؟ انہوں نے کہا تھا قافلی قاتل ہے، تو پھر کیا ہوا جی؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ پارٹی نہیں رہی جو بھٹو کے نظریے پہ تھی، کسی حد تک عوام میں ان کی جڑیں ہوتی تھی، آج تو زرداری کی نظریے کے اوپر آ گئی ہیں، اور ملک جو ہے اس وقت جتنا بھی دیکھیں، ایان علی کا کیس آیا، آپ نے دیکھا اومنی گروپ آیا، مجید گروپ آیا، یعنی کہ یہ سارے بہت سے سوالات ہیں، ان کے جتنے بھی وزراء ہیں، 660 ارب روپے کا جو کرپشن کا بڑا کیس آیا تھا وہ ڈاکٹر عاصم کے اوپر، ہاتھ نہیں دھویا، ڈاکٹر عاصم پہ وہ مقدمہ بھی ختم کر لیا گیا، بہت بڑی ڈیبیٹ ہے۔ ہم یہ بتائیں سربلند صاحب، کیا ایک دوسرے پہ الزام تراشی ہے، ایک دوسرے کو کھنگالتے رہیں گے، یا ہم آگے کے لیے کچھ سوچیں گے؟ پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے جس طرح بات کی جا رہی ہے، جس طرح بتایا گیا، اس میں اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو مختلف گروپس آپس میں مل کے اس کے لیے کام کریں۔ سب سے بڑا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ جی جو ملک کا اثاثہ ہے اس کو چلانے کے لیے ہمیں پرائیویٹائزیشن کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ دوسرا سوال ہمارے پاس یہ بنتا ہے کہ اگر یہ حکومتیں اسے پرائیویٹائز کر کے ہی چلا رہی ہیں تو اس کو اون نہیں کرنا چاہ رہی، تو پھر ایسی حکومتوں کو اپنے گھر جانا چاہیے۔ سر کیا کہیں گے؟ بالکل، آپ یہ جو بات کر رہے ہیں، دیکھیں انہوں نے کہا تھا جمہوریت بہترین انتخاب ہے، اور ماشاءاللہ سے آپ انتخاب دیکھ ہی رہے ہیں کہ مسلسل انتخاب صرف ان دونوں پارٹیوں نہیں، اور بیچ میں بھی جو پارٹی آئی اس نے بھی انتخاب کی ہی سیاست کی۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو اپنا منشور ہے پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا، جو ہمارا نعرہ ہے وہ ہے تعبیر سے تعمیر تک، یعنی جو خواب دیکھا تھا علامہ اقبال نے، اس کی تعبیر قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمیں 47 میں دکھائی، لیکن اب اس کی تعمیر کا وقت ہے، ہمیں تعمیر کے لیے سوچنا ہے، آگے کی طرف بڑھنا ہے، ہمیں اس کو دیکھنا ہے۔ دیکھیں یہ آج 25 دسمبر ہے، اور اگلا کچھ دن بعد 30 دسمبر بھی آ رہا ہے۔ یہ 30 دسمبر 1906 آل انڈیا مسلم لیگ جو ہے اس کی بنیاد رکھی گئی تھی، اور پاکستان مرکزی مسلم لیگ اس کا ریوائیول کرنے جا رہی ہے۔ 30 دسمبر 2025 میں وہ یوم تاسیس منا رہی ہے، اور صرف سلوگن کیا ہے؟ تعبیر سے
تعمیر تک. اور اس تعبیر سے تعمیر تک کو دیکھ لیں گے. پرائیویٹائزیشن کی جو بات ہو رہی ہے, ہمیں واقعی میں یہ عوامل کو دیکھنا پڑے گا کہ ایسا ہم اس نہج پہ پہنچ گئے کہ ہمارے ادارے مسلسل خساروں میں ہیں. اگر دیکھیں اس وقت سب سے اچھی خوشی کی بات تو میں یہ سمجھتا ہوں اس پرائیویٹائزیشن میں جو نظر آئی, کتنے میں گئی کیا گئی وہ بات کی بات ہے کہ کم از کم اثاثہ ابھی بھی ملک کے اندر ہی ہے. ملک کے ہی لوگوں نے, ملک کے ہی گروپس نے اس کو خریدا ہے, پاکستانیوں نے ہی لیا ہے. پاکستان کا اثاثہ پاکستان میں موجود ہے. اگر اس کو پرائیویٹ ہو کر کے دیکھیں نا, ابھی انہوں نے بھائی نے میرے بات کی, بہت اچھی بات کی کہ بھٹو صاحب کے دور میں جب نیشنلائز کیا گیا سب کچھ تو تباہی کے دہانے پہ آپ کی انڈسٹری چلی گئی. اگر آج پرائیویٹ ہو کر کے اگر وہ ایک بہتر مثبت قدم اٹھتا ہے تو میرے نہیں خیال کہ ہمیں اس کے اوپر کرٹیسزم کرنا چاہیے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا اس کی بہتری آگے ہوگی یا نہیں ہوگی, اور یہ پرائیویٹائزیشن جو ہے ہمارے لیے اس ملک کے لیے فائدہ مند ہوگا یا نہیں ہوگا. اور جو بھائی نے ایک بات کی کہ حکومتوں کو گھر چلے جانا چاہیے, بالکل جانا چاہیے. جو جس طرح کا یہ کام اس وقت ہو رہا ہے, یہ جمہوریت کا جس طرح سے عوام سے انتقام لیا جا رہا ہے جمہوریت کے نام پہ, اور جمہوریت کہیں نظر نہیں آتی. فارم 45 سب کے ہاتھ میں دے کے فارم 47 دوبارہ دکھا دیے جاتے ہیں. جب ایسی قسم کی جمہوریت ہوگی تو یقیناً اس جمہوریت کو اب گھر جانا چاہیے اور ایک شفاف انتخابات کے تحت ایک صحیح ڈیموکریسی کو سامنے لانا ہوگا جو عوام کی امنگوں کے مطابق ہو. ٹھیک ہے جی, بالکل. یہاں وقت ہے بریک کا, بریک پہ جائیں گے, واپس آتے ہیں, ہمارے سے جڑے رہیں, دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام جس کا نام ہے انسائیڈ دی نیوز. ویلکم بیک ٹو دا شو. جیسے کہ پروگرام میں ہم بات کریں بھتہ خوری کے حوالے سے, جہاں ہم دیکھ رہے ہیں تاجر برادری پریشان ہے. تو تاجر صرف وہ نہیں کہ جو کوئی بڑی صنعت چلا رہا ہے, بلکہ ایسے بھی دیکھ رہے ہیں کہ ٹھیلے والا بھی بھتہ خوری کے اس نظام سے واقف بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اس سے پریشان بھی نظر آ رہا ہے. ایسے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزیر داخلہ ضیاء الحسن نجار کا ایک بڑا بیان بھی سامنے آیا ہے, اور اب سے کچھ دیر پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے کہا کہ جو سب سے اصل وجہ ہے وہ بے روزگاری بتائی گئی ہے. تو بے روزگاری اگر اصل وجہ ہے تو اس کو حل کس طرح کیا جائے گا, اس کے حوالے سے اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں مسلم پرویز صاحب, اور جماعت اسلامی سے آپ کا تعلق ہے. ویلکم کریں گے اپنے پروگرام. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام بھائی. مسلم پرویز صاحب, سب سے پہلے تو ویلکم کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ اب آپ دیکھ رہے ہیں تاجر برادری, اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ متعدد بار پریشانی کے ساتھ ساتھ انہوں نے بہت سارے خطوط بھی لکھے, پھر اس کے بعد اس کے لیے کارروائیاں بھی کی گئیں. لیکن اب جو وزیر داخلہ ضیاء الحسن نجار صاحب کا بیان سامنے آیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بچوں کو ٹریپ کیا جاتا ہے, بے روزگار جو لوگ ہوتے ہیں اور ان کے ذریعے کام کروایا جاتا ہے. سر اس بیان کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ اچھا, یہ ان کو کیسے پتا چلا کہ ان کے ذریعے سے کام کروایا جاتا ہے؟ وہ کون ہے جو کام کرواتا ہے؟ اس کو پکڑ لیا انہوں نے ابھی تک یا نہیں؟ ان سے کوئی نیٹ ورک ہے جو بتایا جاتا ہے کہ جس نیٹ ورک گروہ جو تھا وہ جگہ جگہ جا کے تصویریں بناتا تھا, تو انہوں نے اس کے ذریعے جب پتہ لگایا تو پتہ چلا کہ وہ لوگ بے روزگار اور بے روزگاری کے سبب وہ اس طرح کے کاموں میں ملوث پائے گئے. نہیں, میری عرض یہ ہے کہ جو بے روزگار ہیں ان کو اس روزگار پہ کسی نے تو لگایا ہوگا نا. وہ کون ہے انہوں نے نہیں بتایا, خود ہی خود گینگ بن گیا. وہ کیسے گینگ بن گیا؟ کسی نے تو اکٹھا کیا نا ان کو گینگ کی شکل میں. وہ کون لوگ ہیں؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بڑے مزے کی بات ہے یہ. جی, امریکہ میں لیبر کی ایک بہت بڑی ہڑتال ہوئی تھی, اور ٹھٹھرتی سردیوں میں ہوئی تھی, غالباً دسمبر کا مہینہ تھا. تو میرا ایک سوال یہ تھا کہ یہ یہاں پر گرین بیلٹ پر جو پڑے ہوئے ہیں, ان کو خیمے کس نے پرووائڈ کیے, ان کو بسترے کس نے دیے, ان کو کھانا صبح شام کون دے رہا ہے؟ کیونکہ وہاں تو ویجز جو غالباً اس وقت شاید $4 تھیں. تو یہ کون جو ہے ان کو سپورٹ کر رہا ہے؟ کیونکہ وہاں تو ویکلی ویجز ملتی ہیں, کام پہ نہیں جائیں گے نہیں ملے گی. بالآخر یہ بھید کھلا کہ جن کے خلاف وہ ہڑتال کیے بیٹھے تھے وہی لوگ ان کو انڈسٹریلسٹ جو ہے سپورٹ کر رہے تھے, اور انڈسٹری اپنے ہی خلاف جو ہے وہ کر رہے تھے. میرا سوال اس لیے اب یہ بن رہا ہے کہ آخر نجار صاحب نے کچھ تو دیکھا ہوگا, سمجھا ہوگا, سوچا ہوگا. یہ پہلی دفعہ تو ہوا نہیں ہے بھتہ, یہ تو بہت عرصے سے جاری ہے نا. تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کرنے والے جو ہیں ان کو کس نے گیدر کیا, اور یہ آگے کس کو پہنچا رہے تھے بھتہ؟ اور نجار صاحب کو جو ہے وہ اب پتہ چلا گیا, اس سے پہلے نہیں پتا تھا ان کو. اگر نہیں پتا تھا تو یہ ان کی نااہلی ہے, وہ منسٹر ہونا ہی نہیں چاہیے ان کو. پہلے معلومات ساری لے کر آتے, اور اگر معلوم ہے ان کو تو وہ اس کو سامنے لائیں. یہ تو مطلب یہ سوال یہ نہیں ہے کہ بے روزگاری آج کی تھوڑی ہے, اور بے روزگاری تو پوری دنیا میں موجود ہے. تو کیا ساری دنیا میں یہی کام ہو رہے ہیں؟ دیکھنے کی بات ہے. سر دوسری جانب بھتہ خوری کی ہم بات کر رہے ہیں, تجاوزات کے نام پہ بھی ہم نے دیکھا کہ متعدد بار ٹھیلے پتھارے والے, ان سے بھی جب بات چیت ہوئی ہے تو وہ بھی ہمیں یہی بتاتے دکھتے ہیں کہ جی تجاوزات کے نام پر جو ہے وہ بھتہ بھی لے لیا جاتا ہے, اور اس کے بعد کاروبار چلا دیے جاتے ہیں. تو ایک جانب ہم دیکھتے ہیں کہ جی تجاوزات کا خاتمہ, اور دوسری جانب بھی دیکھتے ہیں کہ جی بھتہ خوری کا بازار گرم ہے. تو سر کیا پورا سسٹم کولیپس کر چکا ہے؟ بھائی بات یہ ہے کہ جن کو یہ ہٹاتے ہیں نا پتھاروں کو, ان کو اس لیے ہٹاتے ہیں کہ 4 دن کے بعد ان کو دوبارہ بٹھائیں, نئے پیسے لیے جائیں ان سے, اور ان کی جو ہے روزمرہ کی اس میں بیٹ جو ہوتی ہے اس میں اضافہ کر دیا جائے. بیٹ کے پیسے کہاں پہنچتے ہیں؟
میرا پھر وہی سوال ہے، کیا یہ اس معاشرے میں نہیں رہتے جو حکومت کے کارپرداز ہیں؟ سارے ہی لوگوں کی بیٹ جاتی ہے، میں نام لے لے کے بتاؤں کیا کس کس کی بیٹ جاتی ہے؟ کس کو نہیں معلوم معاشرے میں کیا ہو رہا ہے؟ یا تو پھر وہی بات ہے کہ نااہلیت ہے. ابھی چند دن پہلے جو ہے وزیر اعلیٰ صاحب جو ہے موجود تھے بزنس مینوں کے ساتھ، ان کا اچھا یہ ہوتا ہے. ابے بھائی تمہیں نہیں پتا کہ یہ ہوتا ہے؟ تمہیں وزیر اعلیٰ کس نے بنا دیا اگر تمہیں یہ بات نہیں معلوم کہ کیا ہو رہا ہے ملک میں؟ سب کچھ یہی ہو رہا ہے، سب کو معلوم ہے، سب کو حصہ جا رہا ہے. تو یہ بات کہنا کہ اچھا یہ ہو رہا ہے، اچھا یہ ہو گیا، یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے، وجہ نہیں معلوم. بھائی اقتدار میں کس کے لیے آئے ہو تم؟ کیا کرنے کے لیے آئے ہو؟ یہ ابھی جو 4 دن پہلے پی آئی اے جو فروخت ہو گئی ہے، اس کی عجیب عجیب کہانیاں سامنے آ رہی ہیں. بات خود جو بیچنے والے تھے انہوں نے تو یہ بتایا کہ بھائی 135 ارب میں بکا ہے، اس میں سے 100 ارب جو ہے ان کو واپس کیا جائے گا جہازوں کی مرمت کے لیے، 10 ارب جو ہے وہ اس طرح سے چلا جائے گا، 25 ارب جو ہے گورنمنٹ کو ملے گا. لیکن میرا خیال ہے کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ صرف 10 ارب ہی گورنمنٹ کو ملے گا، باقی تو سارا انہی کو چلا جائے گا. اچھا پھر وہ بھی جو ہے 1 سال کی پیمنٹ میں ہوگا. تو بھائی یہ تو اسی طریقے سے ہو رہی ہے لوٹ مار. یونائٹڈ بینک کو بیچا گیا 12 ارب میں، اس سے زیادہ کی اس کی وہ مالیت تھی، وہ جو ہے اس سے زیادہ کما رہا ہے. حبیب بینک کو بیچا گیا 22 ارب میں، اب یہ پی آئی اے کو بیچ دیا گیا 10 ارب میں. یہ کیا مذاق ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو میں پھر وہیں آ جاؤں گا کہ نیشنلائز کیا کیوں گیا تھا؟ اس کو پھانسی کیوں نہیں دی جاتی جس نے ان کو نیشنلائز کیا تھا اور ستیہ ناش کیا تھا، ملک کو تباہ و برباد کر دیا، ساری انڈسٹری کو نیشنلائز کر دیا، اسکولوں کو، کالجوں کو، یونیورسٹیوں کو نیشنلائز کر لیا، ساری سربلند صاحب کیا کہیں گے؟ جی اور اب وہ کہتے ہیں کہ وہ نانی نے نکاح کیا، برا کیا، نکاح کر کے چھوڑ دیا تو اس سے بھی برا کیا. یعنی وہ لفظ تو ختم استعمال ہوتا ہے وہاں پر، تو ختم کی نگاہوں سے دیکھنا چاہیے ان کو. تو ٹھیک ہے سر، اب دوسری جانب سربلند صاحب بھی موجود. سربلند صاحب کیا کہیں گے؟ اسلم پرویز بھائی نے بھی وہی بات کی جو میں نے کی تھی. اداروں کو نیشنلائز کرنے پر یہ کہ پولیٹیسائز کرنے کی ضرورت نہیں تھی. نیشنلائز پہ اتنا کوئی پرابلم نہیں تھا. کرپٹ افسران بالا کو لگا کے اداروں کو کھوکھلا کیا گیا اور سیاسی بھرتیاں کر کے گھوس ملازمین لاد دے گئے. اربوں روپے کے پیسے وہ ملازمین تھے جو کبھی ہمیں گراؤنڈ پہ نظر نہیں آئے، جس کی وجہ سے یہ سارے ادارے بیٹھے اور اونے پونے 10 ارب روپے صرف انہوں نے دینا ہے. اور پورا پی آئی اے کا جتنے بھی جہاز ہیں، جتنا بھی سٹاف ہے، کھربوں روپے کے جو جہاز پڑے ہوئے ہیں وہ ان کے ہینڈ اوور کریں گے. تو یہ اس میں شفافیت ہمیں نظر نہیں آ رہی، بلکہ عوامی وہاں پر مزدوروں کی معاشی قتل ہمیں نظر آ رہا ہے. اس سے منسلک جو کاروباری لوگ ہیں ان کا بھی قتل نظر آ رہا ہے. لیکن بہرحال جو ادارے نقصان میں جا رہے ہیں ان کو نقصان سے بچانے کے لیے پالیسی ہونی چاہیے تھی، نہ صرف ان کو چلانے کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کرنا تھا، بلکہ اداروں کے لیے مزید اصلاحات کی ضرورت تھی جو نہیں ہو سکا ان سے. ایک بات اور کی جو بھتہ کی بات کی ہے، ابھی کچھ دن پہلے حسن بخشی صاحب ہے چیئرمین آباد جو ہیں، بڑی زبردست شخصیت ہے. انہوں نے ایک بڑا خلاصہ کیا ہے، بڑا انکشاف کیا ہے، بڑا بریکنگ نیوز دی ہے کہ انہوں نے کہا کہ کراچی کے اندر ایک انٹرنیشنل سٹی ہے، پاکستان کا معاشی ہب ہے، 70% سے زیادہ یہاں سے ریونیو دے رہا ہوتا ہے، اور اس میں بھتے کی پرچیاں اور اس میں لوگوں کو ٹارگٹ کرنا، گولیاں مارنا، کھلے عام کہنا کہ بھائی ہم بندہ بھیج رہے ہیں اور آپ ہمیں قسطوں میں پیسے دیں، کوئی مسئلہ نہیں، انسٹالمنٹ میں پیسہ دیں. تو میں سلام پیش کرتا ہوں حسن بخشی اور ان تمام بزنس مینوں کو، انہوں نے کھل کے بات کا اظہار کیا ہے. اور یہ موجودہ گورنمنٹ کے خلاف پوری چارج شیٹ ہے، وائٹ پیپر ہے جو انہوں نے جاری کیا ہے. انسٹالمنٹ کی بات کی جس طریقے سے، تو سر یہ تو کھلی ایک طریقے سے واضح طور پہ سامنے آ گیا نا. انسٹالمنٹ کی بات اگر آ رہی تو ساری انفارمیشن تو مکمل ناکامی ہے، اس کی چیٹ موجود ہے سارے ٹیلی فون کی. یہ حکومت وقت کی صوبائی گورنمنٹ کی سب سے بڑی نااہلی ہے کہ یہاں کے کاروباری لوگوں کو روکنے کی سازش ہے. اربوں کھربوں روپے جو اپنی جیب سے لگاتے ہیں، مزدور ان سے منسلک ہے، فیکٹریاں اور ان سے منسلک ہے، انڈسٹری بڑی منسلک ہے. کھربوں روپے کی انڈسٹری ہے ہماری کنسٹرکشن کی. لوگ اپنے لیے چھوٹا جھوپڑا خریدنے کے لیے، سستی خریدنے کے لیے اگر بھتہ دیں گے تو وہ بوجھ بھی تو غریب پہ پڑے گا نا. اور یہ بھتہ دیں گے تو یہ پھر دبئی جائیں گے. آدھا سے زیادہ تو کاروباری لوگ دبئی اور بنگلہ دیش اور دیگر ممالک شفٹ ہو گئے، انڈسٹریاں سب وہاں چلی گئی. آدھی سے زیادہ انڈسٹریاں تو بند ہو گئی ہیں. کیا کر رہی ہے وفاق کی حکومت اور کیا کر رہی ہے صوبائی کرپٹ حکومت؟ 2 نمبر کرپشن کے ماہر لوگ ہیں. کسی ادارے میں آج ابھی کیمرہ اٹھا کے میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، میں پیپلز پارٹی کے تمام لوگوں کو چیلنج کر رہا ہوں، کسی بھی سڑک چلے جائے کوئی سڑک نہیں بن رہی، کوئی کھڈے بنے ہوئے ہیں، ہر جگہ روڈ کا برا حال ہے، سیوریج کا نظام نہیں ہے، پینے کا پانی نہیں ہے، کچرے کے ڈھیر بن گئے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس سے کرپٹ حکومت کوئی نہیں. یہاں تک کہ سعودی حکومت نے چارج شیٹ دی ہے
उन्होंने कहा है कि हम पब्लिक में हम इन्वेस्टमेंट करेंगे लेकिन हम सूबाई हुकूमत के साथ कोई पैसा नहीं देंगे, हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत सिंध के अंदर पैसा लगाएंगे, हम सूबाई हुकूमत की कोई प्रोजेक्ट कोई नहीं देंगे। ठीक है, इससे बड़ा तो एक नाकामी कुछ नहीं हो सकती, लेकिन सेकंड तरफ हम चलते हैं जहां पे IMF ने दी है। ठीक है, दूसरी जानब अगर हम देखें इस चीज को कि जहां पर सूबे की बात आ रही है, जिस तरह आपने कहा कि जी विफाक के साथ भी मामला दुरुस्त नहीं नजर नहीं आ रहे, परवेज साहब क्या समझते हैं कि पूरा जो कराची शहर है जारी एक प्रॉपर्ली एक एंटिटी है, जिस तरीके से बताया जाता है कि जी मईशत को चलाने वाला शहर है, तो क्या इसे विफाक के हवाले कर दिया जाए? एटलीस्ट मंसूबे तो बन ही जाएंगे। मैं इस बात का भी जवाब देता हूँ। इससे पहले जो ये आबाद की और कंस्ट्रक्शन उसकी बात कर रहे थे, ये वो इंडस्ट्री थी जो रोज बरोज डेवलप हो रही थी। हुआ क्या, ये सिर्फ एक बात नहीं है कि करप्शन वहां पर कहाँ है, सिर्फ बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी नहीं कर रही करप्शन, सिर्फ बत्ते की पर्चियां नहीं कर रही हैं, इसमें कितनी किस्म की जो है करप्शन होती है या बत्ते की पर्चियां आती हैं, इसमें जो है वो अपने जाली मीडिया के लोग भी सामने आते हैं, इसमें एनजीओ भी सामने आ जाती हैं बनकर कि देखो अगर तुम नहीं दोगे पैसे, अगर हमारी बात नहीं मानोगे, नहीं सुनोगे, तो हम इस तरीके से तुम्हें ब्लैकमेल करेंगे। ये बहुत बड़ी माफिया है ये एनजीओ, और ये जो है ये अपने मीडिया के जो जाली लोग आते हैं वो बेचारे डर कर जो है उनको पैसे देते हैं कि जी ये प्रोजेक्ट करेंगे, हमारा प्रोजेक्ट रुक जाएगा। और इसी तरीके से 4-5 और अदारे हैं जो इनके पास पहुंच जाते हैं बनाने वालों के पास। लेकिन इनको डर क्यों है? मतलब अगर उनके पास प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट है, उन्होंने कोई नाजायज काम नहीं किया हुआ, तो ऐसे में तो फिर अगर कोई भी शख्स आ रहा है तो वो फ्रंट पे मैन बन के जो है वो आराम से उनसे निमट भी सकते हैं। भाई मेरे ये तो आप कह रहे हैं ना, आपको शायद तजर्बा नहीं है दफातर के जाने का। जिस दफ्तर में वो बहुत मशहूर बात है, अभी सिस्टम की बात की थी मेरे भाई ने जो साहब बैठे, मैं तो खैर ऑनलाइन हूँ। सिस्टम में ये है कि वो फाइल नहीं मिल रही है साहब को, सिस्टम में ये है कि फाइल गुम हो गई है, सिस्टम में ये है कि वो पता ही नहीं चल रहा, सिस्टम में ये है कि अभी उस सीट पर बाबू नहीं बैठा हुआ, बना लीजिए कर लीजिए। यार पाकिस्तान में क्या हो रहा है ये हमको सबको मालूम है। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं कोई नई चीज बता रहा हूँ, पब्लिकली कहना और उसको ठीक करना ये हमारी जिम्मेदारी है, मेरी, आपकी और हम सब की। वो नहीं हो पा रहा है। हम तो ये कह रहे हैं ना कि ये ब्लैकमेलिंग हो रही है सब तरफ, जबरदस्ती पैसा लिया जाता है वरना काम नहीं होता। बिल्कुल वो लीगल काम कर रहा है लेकिन उसको लीगल काम करने ही नहीं दिया जा रहा। क्या करें? फैसल बलोच साहब क्या कहेंगे? मुस्लिम भाई आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। फैसल बलोच इस वक्त बात कर रहा हूँ। देखिए बात यह है कि अगर कहीं ब्लैकमेलिंग हो रही है तो जिसके साथ ब्लैकमेलिंग हो रही है उससे भी चेक करना पड़ेगा कि उसके साथ ब्लैकमेलिंग हो क्यों रही है, ब्लैकमेलिंग की वजूहात क्या है। ये जो हो रहा है सही नहीं हो रहा, गलत हो रहा है। और हमें ठीक है बात, मैं कल भी एक जगह बात करके आया हूं, मेरी भी सुन लीजिए आप जी। बड़े मजे की बात है, पूरे पाकिस्तान में मैंने 3 नाम लिए हैं, जस्टिस कार्नेलस, जस्टिस भगवान दास और जस्टिस सद्दीकी, शौकत सद्दीकी साहब। वरना तो यहाँ पर आप अदालत में जाके जरा अपने हक में फैसला लेके आ जाएं, वहां भी तो सिस्टम काम कर रहा है। यहाँ पर किसी थाने से, किसी कचहरी से, किसी जगह से आप अपने हक में जायज फैसला लेकर आ जाएं। देखिए मुस्लिम भाई आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। इस वक्त सिंध हुकूमत ने तो खास तौर पे सिंध के अंदर एक सिस्टम बैठा दिया है और वो सिस्टम तमाम माफियाज का सिंडिकेट चला रहा है, चाहे वो पानी माफिया हो, टैंकर माफिया। आपके नलों में पानी नहीं आएगा लेकिन टैंकर में पानी आपके घर पर पहुंच जाएगा। सर मुस्लिम परवेज साहब, मैं अभी आपको पानी की आपने बात की है, मैं मिसाल दे देता हूँ। अभी मुझे पता चला है, मैं नाम लेके बता रहा हूँ, बाकायदा ब्लॉक 11 फेडरल बी एरिया, वहां पर पाइपलाइन डली है एक गली में जी। और उनसे हर घर से 10,000 से लेकर 50,000 रुपए तक लिए गए, वरना उन्होंने कहा हम पानी नहीं देंगे, जाओ लाइन अगर तुम डलवा भी लोगे पानी नहीं देंगे, नहीं खोलेंगे। आप कर ले उनका क्या करते हैं। जिस तरह आपने नाम लिया, मैं आपको बताता हूं कि महमूदाबाद है TP2, पानी का वहां पर भी यही मामला आते हैं कि वहां पे लाइट जो है। सर लेकिन सवाल ये पैदा होता है मुस्लिम परवेज साहब, फैसल साहब, सवाल ये पैदा होता है क्या इसी तरह हम सिर्फ देखते रहेंगे और एक दूसरे की निशानदेही करेंगे या कोई मजबूत हिकमत अमली भी बनाई जाएगी? इसके ऊपर जाहिर हमें पॉजिटिव बात करनी इस तरह चाहिए कि क्या हमारे पास कोई हल है? सिर्फ एक हल है जी, वो हल ये है कि मीडिया के जरिए से लोगों को बाकायदा एजुकेट किया जाए कि अपने हक के लिए खड़े हो जाओ, और सारे लोग जो है इनकार कर दें हर उस गलत काम से। यहाँ सर जो जमातें इनखिलाफ के लिए खड़ी होती है फिर उनकी आवाज दबा दी जाती है, सर फिर क्या किया जाए?
बस तो फिर दूसरा रास्ता जो है भाई मुस्लिम भाई, आपने भी तो कितनी आवाजें बुलंद की, हक दो कराची को, हमारी रैलियां, आपकी रैलियां, फिर हमारी रैली जो है पूरे सिंध के अंदर, सिंध की हुकूक मार्च जो था, और अब हम कराची हुकूक मार्च जो करने जा रहे थे कि कराची की आवाम अब बोलेगी। तो ये सारी चीज़ें आप सबके सामने हम सब कुछ आवाज़ें उठा चुके हैं। आपकी बात को मैं सेकंड करूंगा कि वाकई में अब मीडिया के जरिए हमें एजुकेट करना होगा अपनी इस आवाम को, अपने इन लोगों को। हमें घर घर जा करके बताना होगा कि अब गलत कामों का हम साथ नहीं देंगे। हमें मिलकर एक होकर जो है मुल्क पाकिस्तान की खिदमत करनी होगी। और इस निज़ाम, असल मसला हमारा किसी शख्सियत से, किसी सियासी जमात से मुकाबला नहीं है, हमारा निज़ाम से है कि ये जो निज़ाम, करप्ट निज़ाम हम पर मुसल्लत कर दिया गया है, हमें इस निज़ाम का खात्मा करना होगा। इसके लिए हम, आप और दीगर जमातों को मिलकर अब इस शहर, इस सूबे के लिए निकलना होगा। और बिला तफरीक हमें सिर्फ और सिर्फ अब जो है ना, सिर्फ अवाम की बालादस्ती की बात करनी होगी, आईने पाकिस्तान की बालादस्ती की बात करनी होगी, कानून की बात करनी होगी। हम किसी पर जबरन सजाएं मुसल्लत नहीं कर सकते, हम किसी को बिला वजह जेलों में नहीं भेज सकते। हाँ, जो गद्दार है उसको गद्दार करार देना जरूरी है, लेकिन इस करप्ट निजाम को जो लोग चला रहे हैं, क्या वो वतन के सबसे बड़े गद्दार नहीं है? क्या वो इन माफियाज को लेकर आगे बढ़ रहे हैं? ये भत्ताखोरों की पर्ची कोई आज का नया मसला नहीं है, ये दोबारा से उभारा गया है। तो ये बहुत अरसे से चल रहा था, फिर एकदम ये खामोश हुआ, आज फिर ये दोबारा हो गया। कहीं ऐसा तो नहीं है कि कुछ चीजों को दबाने के लिए इन इश्यूज को दोबारा से खड़ा किया जा रहा है, आवाम को किसी और तरफ उलझाया जा रहा है, लोगों को किसी और तरफ लगाया जा रहा है? क्या ये सूबे की तहरीकें चल रही थी? क्या कराची के डिवीजन्स को खुद मुख्तार करने की बात हो रही थी? क्या हमें नहीं चाहिए कि कराची जो डिवीजन्स हैं सूबे के, उन्हें खुद मुख्तार होना? हम क्या 18वीं तरमीम के सम्राट को अभी तक झेल रहे हैं, या वो सम्राट से हमें मुश्किलात में इजाफा हुआ है? तो लिहाजा ऐसी 18वीं तरमीम को अब मुस्तरद होना चाहिए और नई तरमीम के अंदर बल्दियाती निज़ाम को वफाक की जिम्मेदारी बनाना चाहिए, ताकि कराची से लेके कश्मीर तक हमारे पास एक यकसा निज़ाम हो और आवाम जो है वो हुक्मरानी करे। जमहूरियत का बोलबाला हो, जमहूरियत उसको कहते हैं जो नर्सरीज से उभरती हैं। आप अल्हम्दुलिल्लाह यूसी के अंदर काम कर चुके हैं, आपके साथ मैं काम कर चुका हूं। हम सब एक चीज जानते हैं कि लोगों को डिलीवर कैसे करना है। इनको तो डिलीवर करना ही नहीं आता, ये तो छीनना जानते हैं। रोटी कपड़ा और मकान मांग रहा है इंसान का नारा लगाने वाले, इन्होंने अपने लिए रोटी कपड़ा और मकान आवाम से छीन लिया है। तो अब हमें निकलना होगा अपने हुकूक के लिए, कराची को वापस रिस्टोर करना होगा। कराची की बहाली हमारे लिए, हम सबके लिए अहम है। कराची बहाल होगा तो सिंध बहाल होगा, सिंध बहाल होगा तो पाकिस्तान बहाल होगा। पाकिस्तान की मईशत का पहिया कराची से चलता है। तो अब हम सबको बैठकर इस पर सोचना चाहिए और मीडिया को भी इसमें हमारा साथ देना होगा। ठीक है जी, यहाँ वक्त का ब्रेक पे जाएंगे, वापस आते हैं, हमारे साथ जुड़े रहे, देखते हैं हमारा प्रोग्राम, इसका नाम है साइड न्यूज। वेलकम बैक टू द शो। जैसे कि प्रोग्राम में गुफ्तगू का सिलसिला जारी, खास करके तरक्याती मंसूबों के हवाले से हो या हम ये देख रहे हैं कि हिस्ट्री की भी बात करें। हिस्ट्री के अंदर हम पिछले 25 साल भी उठा के देखें तो कराची के लिए किस तरीके से काम किया जा रहा है, क्या क्या स्कीमें लाई गई और क्या उसके ऊपर अमल दरामद किया गया, इसके ऊपर भी खुसूसी गुफ्तगू हो रही है। परवेज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इसके साथ साथ हमारे साथ सरबलंद साहब मौजूद हैं PTI से, और उसके साथ साथ पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग से फैसल बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डेफिनेटली ये तमाम सूरत हाल पर तो हम देखते हैं कि सियासी जमातें आवाज़ उठाती हैं, बोलती हुई दिखाई देती हैं। कुछ जगहों पर हमने ऐसे देखा कि इल्जाम तराशी का बाजार भी गर्म होता दिखाई देता है, एक दूसरे के लिए बातचीत भी की जाती है। लेकिन ऐसे में जो एक मस्बत सियासी जो पहलू है वो ये नजर आता है कि जमहूरी निज़ाम को चलाने के लिए इन तमाम चीज़ों को फोकस करने की अशद ज़रूरत भी है। लेकिन एक सवाल ये भी है कि जिस तरीके से 27 दिसंबर अब हम देख रहे हैं करीब है और बेनज़ीर भुट्टो शहीद का ये दिन है, क्योंकि ज़ाहिर इस दिन अगर देखें तो 19 साल तो गुजर चुके हैं। लेकिन उस सियासत पे और अब जो हम सियासत देख रहे हैं तो आपको लगता है कि जी 19 साल गुजर जाने के बाद जो रोटी कपड़ा और मकान, इससे पहले भी आप ये नारा जो है वो लगा रहे थे, तो क्या अभी कोई फर्क दिख रहा है हमें 19 साल में, उनकी सियासत, उनकी सियासी बसीरत और आज की बसीरत में कोई फर्क है? देखिए, मैं वो खुशनसीब शख्स हूँ जिसको मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथी होने का भी एजाज़ हासिल है माशाल्लाह। और नाहिद खान सफदर अब्बासी साहब और मैं, हम लोग करीबी लोगों में बिलावल हाउस में रहे उनके साथ। और बीबी शहीद जो थी एक वो शख्सियत थी जिसको मैं समझता हूँ कि हम कभी फरामोश नहीं कर सकते, भूल नहीं सकते। सियासत के अंदर उनके जो विज़न था, उनका जो तरीक़ेकार था, एक एक कारकुन तक पहुँचना, एक एक MPs MNAs से पूछना कि तुम्हारे हल्के के अंदर क्या कुछ हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। ये 17-18 साल गुजर गए, आज तक उनके असल कातिल सामने नहीं आए। और आप अगर ये देखें कि उनकी शहादत के बेनिफिशियर्स कौन रहे, किनको उनसे फ़ायदा मिला, इस रुख पर कभी तहकीक ही नहीं हुई। बीबी का ये सानिया
ایک وہ ثانیہ تھا جو ہم سب کو بہت دکھی کرتا ہے. وہ دن آ گئے. سب سے بڑا لاس ہے, لاس ہے, بہت بڑا لاس ہے. ان کی سیاست جو تھی وہ عوام کی سیاست تھی, عوام کے لیے تھی, اور عوام میں سے لوگوں کو لے کر آتی تھیں. لیکن ان کے بعد جو ان کے تخت نشین بنے, گدی نشین بنے, انہوں نے ایک مفاہمت کی بادشاہت کی اور اس طرح کی سیاست شروع کر دی. پیسے کی روانی ان کے آنے کے بعد شروع ہوئی, ورنہ سیاست میں پہلے اتنا پیسے کا عمل دخل نہیں ہوتا تھا جتنا عمل دخل بی بی کی شہادت کے بعد پیسے کے اندر دیکھنے کو ملا. کہ ایک پیسے کی سیاست شروع ہوئی, آگے لوگ بڑھنا شروع ہوئے. بتھا خوری جو آج رائج ہے, آپ اگر دیکھیں گے تو اس زمانے سے آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گی. مافیاز کا تسلسل, اومنی کا ذکر کچھ عرصے پہلے ہوا تھا, وہ آپ کے سامنے آیا. آپ کو یہ پتا ہوگا سالٹ ویسٹ مینجمنٹ جو آپ کا ادارہ ہے, اس کو اومنی چلاتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ اس کے حالات دیکھ لیجئے کیا ہیں. تو بی بی کی سیاست عوام کی سیاست تھی, اور بی بی کے یہ بعد یہ سیاست سے خواص تک محدود رہ گئی, جنہوں نے چند خاندانوں کو اسمبلیوں تک, پارلیمان تک پہنچایا, اور انہوں نے صرف اپنی جیبیں بھری, عوام کو لوٹا. تو لہٰذا یہ دو الگ الگ رخ ہیں. بی بی کا سہانیہ ناقابل فراموش ہے, ہم انہیں خراج عقیدت بھی پیش کرتے ہیں, اور بی بی کی ہم چاہتے ہیں کہ یہ وہ پیپلز پارٹی دوبارہ بحال ہو جو بی بی کی پارٹی تھی. بی بی کی وہ پارٹی جو لوگوں کو دینا جانتی تھی, آج وہ پارٹی ہے جو لوگوں سے چھین رہی ہے. ٹھیک ہے سربلند صاحب کیا کہیں گے؟ جی 27 دسمبر 2007 ایک بہت بڑا سانحہ تھا. ایک تو پاکستان کی جمہوریت کو بہت بڑا ایک دھچکا تھا, اور نہ صرف ایک بڑی لیڈر سے ہم محروم ہوئے جو پوری دنیا میں پاکستان کی شناخت رکھتی تھی, بہت بڑا نام تھا, بہت بڑا سانحہ تھا ہم سب کے لیے. ہم سب اخبار تھے. پاکستان کا سب سے بڑا پرائیڈ جو ہے وہ یہی کہ پہلی خاتون وزیر اعظم رہی ہے, بے نظیر بھٹو شہید رہی. اس سے بھی بڑی بات جو مجھے لگ رہی ہے کہ جو سیاسی سوجھ بوجھ ان کی تھی, جو ایک گراس روٹ لیول تک ان کی نظر تھی, جو ایک ویژن تھا, جو اس کی جو فہم و فراست تھی سیاست میں, وہ کسی کی بھی نہیں رہی. اس کے بعد جب ہم نے دیکھا, اس سے پہلے جو ذوالفقار علی بھٹو تھا جس کی بڑی پاپولر لیڈرشپ تھی, تمام جماعتوں نے مل کے ان کے خلاف ایک مومنٹم, ایک سازش کی, اور ایک عدالتی قتل ہوا ان کا. آج تاریخ اپنے آپ کو دوبارہ دہرا رہی ہے کہ پھر تمام ججز کو, تمام ہمارے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کو مینیج کر کے ایک دفعہ پھر عمران خان جو امت مسلمہ کا پوری دنیا کا سب سے بڑا اس وقت لیڈر ہے, پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر ہے, اس کو بھی کہیں نہ کہیں یہ لگ رہا ہے کہ اس کے خلاف بھی سازش ہو رہی ہے. عدالت کے ذریعے ان کو ناکردہ گناہوں کی سزا دی جا رہی ہے. ان کے ساتھ ہمارے بہت سارے اسیران جیل میں ہیں جنہوں نے بغیر کی جرم کیے وہ عدالتوں کا شکار ہیں. عدالتوں کو 26ویں 27ویں آئینی, غیر شرعی, غیر قانونی, غیر اخلاقی ترامیم کر کے ایک اس طریقے کی عدالتیں بنائی ہیں کہ اگر کوئی جج ان کے خلاف نظر آئے تو 40 سال بعد بھی ان کی ڈگری کو جعلی قرار دے, اور جب وہ جعلی نہیں ہو تو پھر منسوخ کر دیا جائے. یہ تو کبھی پاکستان کی تاریخ, کیا دنیا کی تاریخ میں نہیں ہوا. جو ڈھکوسلا, جو 26ویں 27ویں ترمیم میں جو مذاق ہوا ہے اس ملک کے عدالتوں کے ساتھ, عدالتی نظام کے ساتھ, آئین کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے, اس کی مثال کہیں نہیں ملتی. سب سے پہلے ہمیں 26 اور 27 کو رول بیک کرنا چاہیے تاکہ عدالتیں آزاد ہوں. عمران خان کو فی الفور ریلیز کرنا چاہیے, ان کے سامنے تمام قیدیوں کو ریلیز کرنا چاہیے. محترمہ کی شہادت, ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کے زخم آج بھی ہم لوگوں پہ تازہ ہیں. ہر 27 دسمبر, ہر 4 اپریل کو ہم یہ شہادتوں کا دن مناتے ہیں, اور پھر ہمارے زخم تازہ ہوتے ہیں کہ ہمارے لیڈران کو تخت دار پہ چڑھایا گیا. اور اب عمران خان کا, اب کیا 50 سال بعد ابھی جا کے اسمبلیوں میں اور سپریم کورٹ میں وہ باعزت بری ہو رہے ہیں, اور ان کو کہہ رہے ہیں عدالتی قتل ہے. کیا عمران خان کے ساتھ بھی یہ سازش ہو رہی ہے؟ کیا یہ پلان بنایا جا رہا ہے؟ قوم کی لیڈر 8 فروری کو کروڑوں لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا. فارم 45 کے حساب سے 180 سے زیادہ ہماری قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں, 400-500 کے قریب ہماری صوبائی اسمبلی کی نشستیں. میں خود 8 مہینے ایم پی اے رہا ہوں. 8 مہینے بعد ریکاؤنٹنگ کر کے مجھے ڈیسیڈ کر دیا کہ میرا قصور یہ تھا کہ میں عمران خان کا کارکن تھا, اور میں نظریے پہ قائم رہا, میں نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا, میرا صرف یہ قصور تھا. کیا یہ 8ویں 26ویں 27 والی ترمیم جو ہے, جو عوامی مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے, جو عوام کے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کی ہے, کیا اس پر یہ آرٹیکل 6 لگائیں گے؟ الیکشن کمیشن پاکستان سلطان سکندر راجہ کو کیا کٹہرے میں لائیں گے؟ الیکشن کمیشن کے تمام عملے کو یہ لے کر آئیں گے؟ کیا جنہوں نے چوری کیے ان کو قرار واقع سزا دی جائے گی؟ جو واضح طور پہ 5000 ووٹ لینے والے اسمبلی میں ہیں, 1 لاکھ ووٹ لینے والا عوامی مینڈیٹ کے ساتھ جو توہین کی گئی کھلواڑ کر کے, اس کا جواب کون دے گا؟ ٹھیک ہے. دوسری جانب مسلم پرویز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے.
मुस्लिम परवेज साहब, डेफिनेटली 27 दिसंबर का ये सानहा जो पूरी पाकिस्तान की हिस्ट्री में सियासी जो अदवार हैं उसमें हमेशा याद भी रखा जाएगा और हम एक ऐसी शख्सियत से महरूम हो गए। सर क्या कहेंगे? जी, पिछले सवाल के जवाब के साथ मैं ये वाली बात कर लेता हूँ जी। जो आज कल होने वाले थे इलेक्शन, बलूचिस्तान के बल्दियाती इलेक्शन, वो मुलतवी कर दिए गए। इस्लामाबाद के मुलतवी हो गए, पंजाब के हो नहीं रहे, मुलतवी होते रहे मुसलसल मुख्तलिफ वजूहात से। केपी वाले करा नहीं रहे, यहाँ वालों ने कराया बगैर इख्तियार के। तो ये तो जो आपने सवाल किया था ना कि कराची का क्या और सूबों का, तो भाई ये जब तक निचली सतह पर इख्तियारात नहीं देंगे, करप्शन भी बढ़ती रहेगी, भत्ता भी बढ़ता रहेगा, माफियाज भी बढ़ती रहेंगी। अब बात आ रही है मोहतरमा की। देखिए, शुरू से लेकर लियाकत अली खान जो है कत्ल हो गए, हुसैन शहीद सोहरवर्दी चले गए, ख्वाजा नाज़मुद्दीन चले गए, उसके बाद मोहतरमा फातिमा जिन्ना का जो है वो मर्डर हो गया, उसके बाद बेनजीर साहिबा का हो गया। ये एक तसलसल है, यहाँ पर सियासी लोग जो है वो पनप नहीं पाते हैं। हर एक पर आप बता दीजिए, बेनजीर साहिबा को भी गद्दार कहा गया, मोहतरमा फातिमा जिन्ना को भी गद्दार कहा गया, और लियाकत अली खान साहब पर भी चार्ज लगाया गया बाकायदा बदउनवानी का। ऑन रिकॉर्ड है ये चीजें जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो मुझे ये बताइए कि सियासतदान तो सब बदउनवान है, तो भाई फिर जो है वो बाशरा आदमी या वो ईमानदार आदमी कौन है, वो मुस्तकिल क्यों नहीं चलता? अच्छा, एक अजीब बात ये है कि ये तो चलिए सियासतदान है जी। अयूब खान आए तो वो बदनाम होकर गए और उनके दौर में बड़े सल्यूट पड़े और जमीन आसमान के कुल्लाबे उनकी तारीफ में मिला दिए गए, और जब वो गए तो इंतहाई कसम पुरसी में जो है वो बेचारे जो है वो भी गालियां खाते हुए गए, याहिया खान भी गालियां खाते हुए गए। उसके बाद जो है ज़ियाउल हक के साथ भी उस वक्त बहुत हुआ, सोम सलाह की बातें हुई, और उसके बाद वो भी जब गए तो उनके लिए भी जो है कोई अच्छे कलेमात अब अदा नहीं किए जाते, और भाई परवेज मुशर्रफ के लिए भी यही किया गया। सवाल ये पैदा होता है कि ये यहाँ पर फिर सही है कौन? जो सामने मौजूद होता है उसकी तारीफें हैं, जो उठ गया चला गया उसके लिए जो है वो बदउनवानी। बेनजीर का सानिया हो या ये बकाया जितने मैंने आपसे कहे हैं कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना का या लियाकत अली खान का या हुसैन शहीद सोहरवर्दी वगैरह का, तो ये सारे वो सानियात हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान जो है तनज़्ज़ुली की तरफ चलता चला गया। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुस्लिम परवेज साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे। प्रोग्राम का वक्त बहुत ही मुख्तसर सा था, लिहाजा आज के प्रोग्राम में हमारे साबिक सिंध रुकन असम्बली सर बुलंद साहब हमारे साथ मौजूद थे। इसके साथ साथ मुस्लिम परवेज से जी सर क्या कहें? मेरा है कि कोहिस्तान में, केपी के कोहिस्तान में हमारे लोग 1 महीने से जायद से वो धरने में बैठे हुए हैं इस सर्दी में, बर्फबारी में। उनके यहाँ जो बुनियादी सहूलत सड़क है वो नहीं बनाई जा रही। उस पर आपकी चैनल के तवज्जुह से मैं वापडा से, वफाक से ये मुतालबा करता हूँ कि उसके जाके उन मुजाहिरीन से बात करें और उनका मुतालबा फिलफोर हाल करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम में, क्योंकि अब वक्त एक बात का इजाफा कर दूं कि हम मुर्दा परस्त कौम बन चुके हैं। हमें अब इस मुर्दा परस्ती से निकलना होगा कि हम मरने के बाद, शहादतों के बाद उनका सोग मना रहे होते हैं। जब वो जिंदा थे तो उनसे हमने क्या फायदे हासिल? ठीक है, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, हमारे साथ पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग से फैसल बलोच साहब मौजूद थे, और इसके साथ साथ मुस्लिम परवेज साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह जिंदगी हालात में साथ होगी, आपसे फिर मुलाकात। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद रहेगा।